अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0334528186 पर रब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त रब्ता कर सकते हैं 0334 52 81 186 0334528186। पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से रब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे, पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर रब्ता करेंगे तो हमसे रब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन व सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रहमतों और बरकतों का नज़ूल है। ताक़रातों के अंदर हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने मसाइल को हल करवाने के लिए मेहनत कर लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम मांग लें, अपनी सारी जायज़ हाजात को, ज़रूरियात को पूरा करवा लें। ये मुबारक रातें फिर मुमकिन है हमारी ज़िंदगी में ना आ सकें। इस साल के मुर्दों के फहरिस्त में अगर हमारा नाम आ चुका है तो हम अपनी आखिरत की भी कमाई कर लें, अपनी दुनिया के मसाइल के हल के लिए भी कोशिश कर लें। लैलतुल क़द्र ताक़रातों में है 25, 27, 29, ये 3 रातें अभी बाकी हैं जो आ रही हैं। इन रातों में अगर हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांग लें, अपने मसले के हल के लिए कोशिश कर लें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उम्मीद है, बल्कि गालिब गुमान और यकीन है कि इंशाअल्लाह हमारे मसाइल हल हो जाएंगे, दुनिया के भी और आखिरत के भी इंशाअल्लाह। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि हर शख्स, जो भी शख्स लैलतुल क़द्र में ईमान के साथ और सवाब की नीयत से इबादत के लिए खड़ा हो, उसके पिछले तमाम गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि एक मरतबा रमज़ानुल मुबारक का महीना आया तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे ऊपर एक महीना आया है जिसमें एक रात है जो 1000 महीनों से अफजल है। जो शख्स इस रात से महरूम रह गया गोया सारी ही खैर से महरूम रह गया, और इसकी भलाई से महरूम नहीं रहता मगर वो शख्स जो हकीकतन महरूम ही है। नाज़रीन व सामीन, अगर हम इस रात को भी महरूम रहे, अगर हम इस रात को अपने मसाइल हल न करवा सके, अगर रमज़ानुल मुबारक की इन घड़ियों में भी हम अपने मसले को हल न करवा सके तो फिर हम कब हल करवाएंगे, कब हमारे मसाइल हल होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम अपने सारे मसाइल के लिए अल्लाह से मांग लें। लैलतुल क़द्र की ये जो मुबारक रात है, न जाने कौन सी ताक़रात में हो, हम इन ताक़रातों में जाग लें। इस कदर बड़ी नेमत, हकीकतन इसकी महरूमी में क्या तामुल है जो इस कदर बड़ी नेमत को हाथ से खो दे। नाज़रीन व सामीन, रेलवे मुलाजिम है, चंद कौड़ियों की खातिर रात रात भर जागते हैं। अगर 80 बरस की इबादत की खातिर कोई 1 महीना तक रात में जाग ले तो क्या दिक्कत है। असल ये है कि दिल में तड़प ही नहीं है, और अगर ज़रा सा चस्का पड़ जाए तो फिर एक रात क्या सैकड़ों रातें जागी जा सकती हैं। अगर हमें वाकई अपने मसले के लिए परेशानी हो, फ़िक्र हो, हमें एहसास हो मैंने अपना मसला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हल करवाना है, फिर क्या तरद्दुद है। 3 रातें हैं सिर्फ़, हम इन 3 रातों में जाग लें। अगर ना जाग सकें, सुबह काम काज ज़्यादा होता है, तो फिर हम कम से कम इतना कर लें कि सहरी के वक़्त आधा घंटा पहले उठ जाएं। उठकर हम थोड़ी सी इबादत करके जो अमल मैं बताने जा रहा हूँ, इंतहाई मुजरब अमल है, इसको कर लें। जो 3 रातें बच गई हैं, ताक रातें जो बच गई हैं, इन तीनों रातों में आप इस अमल को बस कर लीजिए। फिर देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कैसे इनामात की बारिश होती है।
آپ کے سارے مسائل اللہ رب العزت حل فرما دیں گے۔ شوہر کا مسئلہ حل فرما دیں گے، گھر کے معاملات ہیں، کاروبار کا مسئلہ ہے، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اللہ رب العزت انشاءاللہ حل فرما دیں گے۔ بس مختصر سا عمل کرنا ہے، تھوڑا سا وقت 10 سے 15 منٹ اس عمل میں آپ کو دینے ہیں، لیکن آپ کا مسئلہ ساری زندگی کے لیے اللہ رب العزت حل فرما دیں گے۔ اب میں عمل کی طرف بغیر کسی تعامل کے بڑھتا ہوں، دیر کے بڑھتا ہوں۔ اس میں آپ ایک چیز کا خیال رکھیے، جتنے وظائف اپلوڈ ہو رہے ہیں اس میں جن وظائف کے اندر قرآنی آیات ہیں یا سورتوں کے وظائف ہیں، یہ جو مستورات محسوس ایام میں ہیں، جو روزہ بھی نہیں رکھ رہی، نماز بھی نہیں پڑھ رہی، ان کے لیے یہ وظائف کرنا جائز نہیں ہے۔ اس صرف وہ وظائف کریں گی جس میں اللہ رب العزت کے اسماء الحسنہ کے وظائف ہیں، درود پاک، استغفار، یہ اس طرح کے دعائیہ کلمات ہیں، اس کے وظائف کر سکتی ہیں۔ آج کا جو عمل ہے یہ سورہ یاسین کا عمل ہے، اور اس عمل کو آپ ایک دن کر لیں، آج کی طاق رات میں کر لیں، 27 کی رات میں بھی آپ کر سکتے ہیں، 29 کی رات میں بھی آپ کر سکتے ہیں، کسی بھی وقت آپ یہ عمل کریں۔ رات کو عشاء کی نماز کے بعد سے لے کر سحری کے وقت تک، ان اوقات کے اندر آپ جس وقت چاہیں یہ عمل کر لیں۔ عمل کی ترتیب عرض کر دوں، آپ جب عمل شروع کرنے لگیں، تراویح ادا کرنے کے بعد 2 نفل پڑھیے، اور اس کے بعد آپ نے قرآن پاک لے کر، اگر سورہ یاسین زبانی آتی ہے تو بہت بہتر، ورنہ قرآن پاک لے لیجئے۔ سورہ یاسین کا یہ مبارک عمل ہے، اس کو کرنے کی ترتیب یہ ہے کہ سورہ یاسین میں 7 مبینیں ہیں، 7 مبین کا عمل ہے یہ۔ آپ نے سورہ یاسین جب شروع کرنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین سے شروع کر کے پھر آپ نے مبین تک، پہلا رکوع جہاں ختم ہوتا ہے وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، آپ نے یہاں تک پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے دوبارہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور یاسین سے شروع کرنا ہے، پھر اگلی مبین تک جانا ہے۔ جب اگلی مبین آ جائے پھر آپ نے واپس شروع میں آنا ہے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کرنا ہے اور تیسری مبین تک پڑھنا ہے، پھر اسی طرح شروع سے چوتھی مبین تک، پھر 5ویں اور 6ٹھی اور 7ویں تک، پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے ساری سورہ یاسین مکمل کر دینی ہے۔ اس طرح آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور اس پڑھنے کے دوران عمومی طور پہ کوئی آواز دے دیتا ہے، کہیں آگے پیچھے آنا جانا پڑتا ہے، تو کوئی حرج نہیں ہے، آپ بات کر سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے، اور قرآن پاک کے آداب میں سے ہے کہ اس کو پڑھتے ہوئے بات چیت نہ کی جائے۔ کوئی اشد مجبوری ہو تو کی جا سکتی ہے، لیکن کوشش کیجئے کہ اس عمل کے دوران آپ کسی سے بات نہ کریں، اور سورہ یاسین کا یہ آپ عمل مکمل کر لیں۔ شروع میں آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور آخر میں بھی آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس عمل کو کر لینے کے بعد آپ نے فجر کے وقت، جب سحری کا وقت ہو، اس وقت آپ نے اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے کہ اللہ اس مبارک عمل کے صدقے میرا یہ مسئلہ حل فرما دیجئے۔ پھر آپ نے اسی دن جب روزہ افطار کرنے لگنا ہے تو اس وقت بھی آپ نے اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میں نے سورہ یاسین کا جو عمل کیا ہے میرا مسئلہ حل فرما دیجئے۔ سحری اور افطاری کے وقت دعا کرنا نہ بھولیے، حدیث پاک کا مفہوم ہے اللہ رب العزت بندہ مومن کی سحری اور افطاری کے وقت ایک دعا ضرور قبول فرماتے ہیں۔ انشاءاللہ جب ہم سورہ یاسین کا یہ مبارک عمل کریں گے اور پھر اللہ رب العزت سے جب اپنے مسئلہ کے حل کے لیے دعا کریں گے، انشاءاللہ اللہ رب العزت ہمارا یہ مسئلہ حل فرما دیں گے۔ ناظرین و سامعین، رمضان جا رہا ہے، مبارک گھڑیاں ختم ہونے کو ہیں، ہم اپنا وقت بالکل ضائع نہ کریں۔ قرآن پاک کی زیادہ سے زیادہ تلاوت ہو، ذکر کا زیادہ سے زیادہ اہتمام ہو، آپس میں بات چیت بہت کم کریں، تلاوت کا اہتمام زیادہ سے زیادہ ہو، اور استغفار کا اہتمام ہو، لا الہ الا اللہ کی کثرت ہو، اور اس کے ساتھ صرف یہ عمل کیجیے۔ اور جو حضرات ہمارے چینل کے وظائف کر رہے ہیں وہ اس کے علاوہ اور وظائف نہ کریں، جو بھی وظائف کریں پھر ہم سے پوچھ کے کریں، کیونکہ ایک میڈیسن یوز کرتے ہوئے دوسری میڈیسن یوز کرنا مناسب نہیں۔ جس طرح کا مسئلہ چل رہا ہو اس کے مطابق وظیفہ کرنا چاہیے۔ خیر، میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جب آپ اس عمل کو کریں تو مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ایسے اعمال ہیں جن کے کرنے کے بعد
کوئی آدمی محروم نہیں رہ سکتا، پھر ان مبارک گھڑیوں میں بھی ہمارا مسئلہ حل نہ ہو۔ ناظرین و سامعین، بہت پریشانی ہے، بہت دل پریشان ہوتا ہے کہ لوگ ابھی بھی، رمضان اتنا گزر گیا، 25 دن گزر گئے، ابھی بھی لوگ مسائل کے لیے مجھ سے رابطہ کرتے ہیں۔ محترم ناظرین و سامعین، کیوں ہم اللہ رب العزت سے اپنے مسائل حل نہیں کروا رہے ہیں؟ اللہ کی قسم، ہم اللہ کی در پہ بیٹھ جائیں، یا اللہ مسئلہ حل کریں گے تو اٹھیں گے، پھر دیکھیے کیسے آپ کا مسئلہ حل ہوتا ہے۔ اپنے دوست کاشف محمود کو اجازت دیجیے، ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا بھی نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔